खुदावंद यीशु मसीह के अजीम बाबरकत नाम में आप सबको सलाम। मैं हूँ पास्टर मुनव्वर खुर्शीद। प्रोग्राम कलाम रोशनी में नाज़रीन आपको खुशामदीद कहते हैं। हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं गुज़श्ता तमाम प्रोग्राम्स के लिए, आपकी तरफ से दिए गए अच्छे फीडबैक के लिए हम सारा जलाल खुदावंद को देते हैं। आज इस नए प्रोग्राम के लिए भी हम पुरुमीद हैं, यकीनन आज भी खुदावंद आपको ब्लेस करेगा, बरकत देगा। चौथे सीज़न का प्रोग्राम नंबर 58 है, जिसमें हम खुदा के कलाम की सच्चाइयों को जानेंगे, सीखेंगे। जिन खुदाम ने आज हमें ज्वाइन किया है, मुख्तसर तारुफ इनका आपके साथ करवाते चलें। हमें ज्वाइन किया है पास्टर सरवर मसीह साहब ने। जी, थैंक यू सो मच। थैंक यू सो मच। और इनके साथ हमें ज्वाइन किया है मुबशर ताबिश काजी साहब ने। थैंक यू सो मच। नाज़रीन, से पहले कि हम आज के मतन की तिलावत करें, मैं रिक्वेस्ट करूँगा ताबिश काजी साहब से प्लीज़ दुआ में रहनुमाई करें। जलाली रब्बी बादशाह, तू जो बादशाहों का बादशाह है, खुदाबंदों का खुदा है, तू जो हमारा बाप है और हमसे प्यार करता है, तेरी बड़ी मोहब्बत के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं। उस मोहब्बत के लिए खुदा तेरा शुक्र अदा करते हैं जो तूने इस सूरत में दिखाई कि अपने बेटे खुदावंद यीशु मसीह को हमारी खातिर इस दुनिया में भेजा और इस निजात के मंसूबे को पूरा किया। ए जलाली और अब्दी बादशाह, तेरा शुक्र अदा करते हैं उस तमाम रास्तबाजी के लिए जो तूने हमें इनायत की, तेरा शुक्र अदा करते हैं। इस वक्त के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं जबकि हम सब इकट्ठे हैं ताकि तेरे कलाम में से बातों को सीख सकें। है खुदा, मैं तीनों खुदाम को तेरे हजूर में लेकर आता हूँ और मिन्नत करता हूँ, हमारे जहनों को खोल, हमें अक्ल और दानाई और हिकमत अता कर, ताकि तेरे कलाम की खिदमत तेरी पाक मर्ज़ी के मुताबिक करें और तमाम सुनने वालों को भी बड़ी बरकत देना। हम सब के साथ और हम सबको बड़ी बरकत देना, यीशु मसीह के नाम में, आमीन। थैंक यू सो मच। नाज़रीन, कलाम मुक़द्दस में से अपनी रहनुमाई के लिए आज हम तिलावत करेंगे नए अहदनामे में से मुक़द्दस यूहन्ना रसूल की मारिफत लिखी गई इंजील, इसका 6वां बाब 16वीं आयत से लेकर 32वीं आयत तक। दूसरे दिन उस भीड़ ने जो झील के पार खड़ी थी, ये देखा कि यहाँ एक के सिवा और कोई छोटी कश्ती न थी और यीशु अपने शागिर्दों के साथ कश्ती पर सवार न हुआ था, बल्कि सिर्फ उसके शागिर्द चले गए थे। लेकिन बाज़ छोटी कश्तियाँ तिबरियास से उस जगह के नज़दीक आईं जहाँ उन्होंने खुदावंद के शुक्र करने के बाद रोटी खाई थी। बस जब भीड़ ने देखा कि यहाँ न यीशु है न उसके शागिर्द, तो वो खुद छोटी कश्तियों में बैठकर यीशु की तलाश में कफरनहूम को आए और झील के पार उससे मिलकर कहा, ए रब्बी, तू यहाँ कब आया? यीशु ने उनके जवाब में कहा, मैं तुमसे सच कहता हूं कि तुम मुझे इसलिए नहीं ढूंढते कि मौजिज़े देखे, बल्कि इसलिए कि तुम रोटियां खाकर सैर हुए। फ़ानी खुराक के लिए मेहनत न करो, बल्कि उस खुराक के लिए जो हमेशा की ज़िंदगी तक बाकी रहती है, जिसे इब्न आदम तुम्हें देगा, क्योंकि बाप यानी खुदा ने उसी पर मोहर की है। बस उन्होंने उससे कहा कि हम क्या करें ताकि खुदा के काम अंजाम दें? यीशु ने जवाब में उनसे कहा, खुदा का काम यह है कि जिसे उसने भेजा है उस पर ईमान लाओ। बस उन्होंने उससे कहा, फिर तू कौन सा निशान दिखाता है ताकि हम देखकर तेरा यकीन करें? तू कौन सा काम करता है? हमारे बाप दादा ने बियाबान में मन खाया, चुनांचे लिखा है कि उसने उन्हें खाने के लिए आसमान से रोटी दी। यीशु ने उनसे कहा, मैं तुमसे सच कहता हूं कि मूसा ने तो वो रोटी आसमान से तुम्हें ना दी, लेकिन मेरा बाप तुम्हें आसमान से हकीकी रोटी देता है। कलाम मुक़द्दस के पढ़े सुने जाने पे खुदा उनकी बरकत हो। नाज़रीन, कलाम मुक़द्दस का ये हिस्सा जो अभी हमारे सामने तिलावत किया गया है, यकीनन गुज़श्ता एपिसोड में भी हम इसी के ताल्लुक़ से सीख रहे थे। आज हम आगे बढ़ेंगे और गुफ्तगू का आगाज़ पास्टर सरवर मसीह साहब से करेंगे। पास्टर साहब, आप हमारी रहनुमाई फरमाएँ। यहाँ 28वीं और 29वीं 2 आयात में यूँ मरकूम है, बस उन्होंने उससे कहा कि हम क्या करें ताकि खुदा के काम अंजाम दें? यीशु ने जवाब में उनसे कहा, खुदा का काम यह है कि जिसे उसने भेजा है उस पर ईमान लाओ। क्या मतलब है इसका? जी, थैंक यू वेरी मच। सो यहाँ पर लोगों ने खुदावंद से इस बात के लिए क्वेश्चन किया कि हम क्या करें ताकि खुदा के काम अंजाम दें। सो बुनियादी तौर पर इसका इशारा जो है उनका इस तरफ भी है कि मोसेस ने हमें लॉ दिया है, सो वो तो हम कर रहे हैं, लेकिन इसके अलावा और कौन से काम हैं जो हम सर अंजाम दें ताकि हम
खुदावंद के कामों को सर अंजाम दे सकें। सो बेसिकली यहाँ पर जो है इस कांग्रीगेशन में यहाँ पर मौजूद लोग और उनमें शागिर्द भी शामिल हैं। सो उनका यहाँ पर क्वेश्चन जो है वो ये है कि मज़ीद जो है वो तेरी तरफ से हमारे लिए क्या इंस्ट्रक्शंस हैं। जैसे मूसा ने लॉ दिया और उसमें बहुत सारे हकाम हैं, कवानीन हैं, आइन हैं और उसने हमें दिए, और फर्दर तू हमें क्या इंस्ट्रक्शंस देता है, क्या हदायत हैं, क्या अहकाम हैं, सो ताकि हम खुदावंद की मर्ज़ी को और खुदावंद की जो डिज़ायर है उसको अपनी लाइफ में पूरा कर सकें। सो एक एतबार से देखा जाए तो यहाँ पर कांग्रीगेशन की जो डिज़ायर है वो अच्छी है। इट मीन्स कि वो खुदावंद को फॉलो करना चाहते हैं, खुदावंद के पीछे जाना चाहते हैं, खुदावंद की जो खुदा बाप की कामिल मर्ज़ी है खुदावंद यीशु मसीह के वसीला से मालूम करना चाहते हैं कि मूसा की शरीयत के अलावा और क्या है काम है, ताकि हम उनको सारी अंजाम दें और उसकी मर्ज़ी को अपनी ज़िंदगियों में पूरा करें। और देन 29वीं आयत में खुदावंद ने कहा, यीशु ने जवाब में उनसे कहा, खुदा का काम ये है कि जिससे उसने भेजा है उस पर ईमान लाओ। सो खुदावंद ने उन्हें बिल्कुल शॉर्टली बात कही, कोई बहुत बड़े बड़े जो है वो शरीयत के मुताबिक, जैसे हम पढ़ते हैं कि शरीयत में मोर देन 630 हमें कमांडमेंट्स मिलते हैं। सो खुदावंद ने एक ही हुक्म उन्हें दिया, एक ही काम उन्हें करने के लिए दिया। अब वो उन्हें कह रहे हैं कि अब ये नहीं है कि तुम जो है वो नए चांद, सबत, जुबली या फिर ईदें और कुर्बानियाँ और बेशुमार जो कवानीन हैं उनको पूरा करो, बल्कि आप तुम्हारे लिए खुदा की मर्जी को पूरा करने के लिए एक ही हुक्म है, और वो क्या है कि खुदा का काम ये है कि जिसे उसने भेजा है उस पर ईमान लाओ। खुदावंद यीशु मसीह अपनी तरफ इशारा करते हैं कि वो जो सन ऑफ गॉड है, वो जो सेवियर ऑफ द वर्ल्ड है, वो जो प्रॉमिस मिसाया है, वो जिसके बारे में नबियों ने बयान किया, खुदा के बंदा दाऊद ने, यसाया ने, ज़करिया ने और कई और प्रॉफिट्स ने उसकी आमद के हवाले से, उसकी खिदमत के हवाले से बयान किया। कलाम उसके बारे में बयान करता है। सो खुदावंद ये कह रहा है कि तुम्हारे लिए ये काम है, अब तुम्हें कुर्बानियाँ जो है वो चढ़ाने की, बर्रे बकरे बैल या जो है वो बहुत सारी जुर्म खता या सुकतनी कुर्बानियाँ गुजराने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि तुम्हारे पास अब उन कामों को जो है वो करने के लिए नहीं कहा जा रहा, बल्कि सिर्फ ये है कि तुम खुदा के बेटे यीशु मसीह पर ईमान लाओ, कि वो मुजस्सम होकर आया है, वो खुदा का बेटा है, वो मुजस्सम कलाम है, वही जो दुनिया का बचाने वाला है, छुड़ाने वाला है, वो दुनिया का कफ़ारा है, वो फिदिया देने वाला है, और वो खुदा का बेऐब बर्रा है, जिसके बारे में यूहन्ना ने ये कहा, देखो खुदा का बर्रा जो जहान का गुनाह उठा ले जाता है। सो उसने कहा कि खुदा का काम ये है कि जिसे उसने भेजा है तुम उस पर ईमान लाओ। और हबक्कूक ने भी इस बात को बयान किया कि जब हम हबक्कूक की किताब उसका 2 बाब और इसकी 4 आयत पढ़ते हैं, लेकिन सादिक अपने ईमान से जिंदा रहेगा। सो इसलिए खुदावंद अब ये कह रहे हैं कि अब तुम्हारे कामों के सबब से नहीं, अमाल के सबब से नहीं, शरीयत के हकामात को पूरा करने के सबब से तुम जिंदा नहीं, बल्कि जिसे उसने भेजा है उस पर ईमान लाने से, उसको अपनी जिंदगियों में कबूल करने से है। सो ये पैगाम जो है ना सिर्फ
उस वक्त की कांग्रीगेशन के लिए था, बल्कि मैं ये समझता हूँ कि ये आज के लोगों के लिए भी है। सम टाइम आज भी मुनव्वर साहब आपने चर्चेज में ऑब्जर्व किया होगा कि लोग संडे सर्विस को अटेंड करने से शायद समझते हैं कि हमने खुदा का काम सर अंजाम दे दिया। अपनी दहयकी देने से ये समझते हैं कि हमने खुदावंद का काम सर अंजाम दे दिया। बिल्डिंग फंड में अपना हदिया देने से ये समझते हैं कि हमने अपना खुदा का काम सर अंजाम दे दिया है। लेकिन खुदावंद के मुंह के ये अल्फाज हैं कि खुदा का काम ये है। एक्चुअली जो खुदावंद की मर्जी, खुदावंद का प्लान खुदा के लोगों के लिए है और हर बशर के लिए है कि वो खुदा के बेटे यीशु मसीह पर ईमान लाए, उसे अपनी जिंदगी में कबूल करे। और फिर ही जैसे यूहन्ना की इंजील उसके पहले बाब की 12वीं आयत के अंदर, और जितनों ने उसे कबूल किया उसने खुदा के फर्जंद बनने का हक बख्शा, उन्हें वो जो उसके बेटे पर ईमान लाते हैं। और हमेशा की जिंदगी इसी में है कि हम खुदा के बेटे पर ईमान लाएं, और वही मुर्दे जी उठेंगे जो खुदा के बेटे पर ईमान लाते हैं। वैसे तो ये है कि मुगाशफा की किताब इस बात को बयान करती है कि मुर्दे तो सारे जी उठेंगे, लेकिन जो खुदा के बेटे पर ईमान नहीं लाते वो जहन्नम के लिए जी उठेंगे, वो हमेशा के लिए आग के लिए जी उठेंगे। लेकिन जो खुदा के बेटे पर इस जिंदगी में रहते हुए ईमान लाते हैं, उसको कबूल करते हैं कि खुदा ने उसे हमारे लिए भेजा है और हमारे कफ़ारे के तौर पर, हमारे फिदिये के तौर पर, और उसने अपने बेटे के वसीला से हमारी कीमत अदा कर दी है, और जो उसके कफ़ारे पर, उस कीमत पर और उसके बहाए गए खून पर ईमान लाता है, हमेशा की जिंदगी जो उसी की है। सो इसलिए इस ज़माना में हमारी दहशतियाँ हमें नहीं बचाएंगी, हमारी बिल्डिंग फंड्स में बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूशन देना हमें नहीं बचाएगा, महज संडे सर्विस में जाकर 1 घंटे की सर्विस अटेंड करना हमें नहीं बचाएगा, जब तक कि हम उसके बेटे को, क्योंकि एक्चुअल जो काम है, हम ये समझते हैं कि हम इन कामों से बच जाएं। जो बेसिक काम खुदावंद यीशु मसीह के लबे मुबारक से निकला है, खुदा का काम ये है कि जिसे उसने भेजा है उस पर तुम ईमान लाओ। वो ये है कि हम उसके बेटे यीशु मसीह को अपनी जिंदगी में लें, उस पर ईमान लाएं और उसके पीछे करें, अपनी सलीब उठाएं और उसको फॉलो करें। और देन जो है यही उसका काम है, यही उसकी मर्जी है और यही हमारे लिए उसका प्लान है, और जो ऐसा करेंगे हमेशा की जिंदगी उन्हीं की है। प्रेज गॉड, थैंक यू सो मच। बड़ी खूबसूरत बाबरकत बातें कि ये सारा कुछ जो कुछ भी हम करते हैं, चर्च जाते हैं, दायकियाँ देते हैं, और इसके अलावा बहुत सारी और जगहों पे भी हम हेल्प सपोर्ट करते हैं, ये उस वक्त बाबरकत होता है जब हम खुदावंद यीशु मसीह को कबूल किए हुए हैं। और अगर सिर्फ हम चाहते हैं कि कबूल किए बगैर या खुदा के कलाम पर अमल किए बगैर सिर्फ यही करते जाएं तो ये शायद काफ़ी है, तो ये दुरुस्त नहीं है, ये काफ़ी नहीं है। ये देना बड़ा अच्छा है, दायकियाँ, हदिये, नजराने, शुक्रगुजारियाँ खुदा की हुजूरी में लाना बहुत अच्छा है, लेकिन बाबरकत उस वक्त बनेगा जब हम अपनी ज़िंदगियाँ भी खुदा के कलाम के मुताबिक रखेंगे। क्योंकि ज़िंदगी दुरुस्त नहीं है और चंदे देते रहें तो ये चंदे थोड़ी बचाएंगे हमें, या दायकियाँ या हदिये थोड़ी बचाएंगे, या इबादतें करना बचाएगा ही नहीं, जब तक हमारी ज़िंदगी खुदा के कलाम के मुताबिक ना होगी और हम मसीह को कबूल ना करें। सो सबसे पहला काम है मसीह को अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल करना और उसके कलाम के मुताबिक ज़िंदगियाँ गुजारना, तब हमारे सारे ही काम हमारे लिए बड़े फ्रूटफुल होंगे, बाबरकत होंगे। आगे बढ़ेंगे, बड़ी ज़बरदस्त गुफ्तगू यहाँ पे इस टेक्स्ट में हमें दिखाई देती है और नज़र आती है। जैसे ही खुदावंद यीशु मसीह उन्हें ये कहते हैं कि आप उस शख्स को कबूल करो जिससे बाप ने, खुदा ने भेजा है, और ऑब्वियसली वो अपनी तरफ इशारा कर रहे हैं कि आप उसके बेटे यीशु मसीह को कबूल करो, तो आगे एक नया क्वेश्चन रेज होता है। हम गुफ्तगू करेंगे ताबिश काजी साहब से। ताबिश साहब, आप हमारी रहनुमाई फरमाएँ कि अब वो चाहते हैं कि हम चलें, ठीक है, आप जो कहते हैं भी ठीक है, दुरुस्त है, मान लिया, आप बहुत अच्छी बातें कर रहे हैं,
ہم کیسے اب مانیں کہ آپ واقعی وہی ہیں؟ ہمیں کوئی نشان دکھائیں. تو یہ کیوں وہ نشانوں کے پیچھے پڑے تھے، اور کیوں یہ اتنے بڑے بڑے نشان ان کے لیے کافی نہیں ہے کہ یہ کوئی اور نشان چاہتے ہیں؟ تھینک یو ویری مچ. اچھا، یہاں کانٹیکسٹ میں جس طرح ہم پچھلے پروگرامز میں بھی دیکھ رہے ہیں کہ کانٹیکسٹ میں کیا ہے کہ ایک معجزہ ہوا، بڑا معجزہ ہوا 5000 مردوں کو فیڈ کرنے والا. اور اس کے بعد اب یہ لوگ ڈھونڈتے ہوئے یسوع مسیح کے پاس آتے ہیں، اور یسوع مسیح نے کہتے ہیں کہ تم اس لیے مجھے ڈھونڈتے ہو کیونکہ تم خوراک کے پیچھے ہو، تم نے روٹیاں کھائی ہیں اس لیے تم مجھے ڈھونڈتے ہو. اب وہ انہیں ایک بات کرتے ہیں کہ تمہیں فانی خوراک کے لیے محنت نہیں کرنی. اب یہاں پر دیکھیں ایک بڑی سیریس قسم کی گفتگو ہے. اب وہ تمام لوگ جو ذاتی مفادات کے لیے وہاں پر آئے تھے، اب زیادہ تر تو ان میں سے وہی تھے، اور وہ اس گفتگو کو سن رہے ہیں. جو جس طرح سے پادری صاحب نے یہاں پر اس آیت کو ایکسپلین کیا ہے کہ اب وہ یسوع مسیح سے پوچھنا شروع کر دیتے ہیں کہ خدا کے کام انجام ہم دینا چاہتے ہیں تو بتا کہ ہم کیا کریں. تو یسوع مسیح کہتے ہیں کہ تمہیں ایک ہی کام کرنا ہے جس سے تم نجات پا سکتے ہو، زندگی پا سکتے ہو، اور وہ کام کیا ہے کہ جسے اس نے بھیجا ہے اس پر ایمان لاؤ. یسوع مسیح اپنے آپ پر ایمان لانے کی بات کرتے ہیں، یعنی مجھے مسیح قبول کرو اور مجھے خدا کی طرف سے بھیجا وہ قبول کرو. اور وہ پھر فردر آگے اس بات کو لے کر چل پڑتے ہیں کہ تو ہمیں کون سا نشان دکھاتا ہے. اب آپ دیکھیں کہ پہلے یسوع مسیح نے ایک اتنا بڑا معجزہ کیا ہے کہ 5000 لوگوں کو، مردوں کو کھانا کھلایا، اس کے بعد وہ پانی پر چل کر آیا. آلدو کہ وہ صرف شاگردوں نے دیکھا ہے، لیکن 5000 والا معجزہ بھی کافی تھا اس بات کو ثابت کرنے کے لیے کہ یہ کریٹو میریکل ہے جو کہ اگر کوئی شخص خدا کی طرف سے نہیں ہے تو وہ نہیں کر سکتا. لیکن یہ یہودیوں کا ایک طرز عمل تھا. یہ بار بار کلام ہمیں بتاتا بھی ہے کہ یہودی جو ہیں وہ نشان طلب کرتے ہیں اور یونانی حکمت تلاش کرتے ہیں. تو یہ بیسیکلی ہر بات میں نشان طلب کیا کرتے تھے. ان کو تھا کہ اچھا اب معجزہ دیکھ لیا، ٹھیک ہے، وہ تو پرانی بات ہو گئی نا، وہ تو کل کی بات ہو گئی، اب اگلی بات کی جا رہی ہے، یسوع مسیح نے اگلی ڈیمانڈ کی ہے تو پھر اگلا معجزہ دکھاؤ. وہ پہلے بھی متی کی انجیل کے 12ویں باب کی 39ویں آیت میں ہم دیکھتے ہیں کہ وہ اس وقت بھی نشان طلب کرتے ہیں. اور یسوع مسیح نے ان کو کیا کہا تھا کہ اس زمانے کے برے اور زناکار لوگ جو ہیں وہ نشان طلب کرتے ہیں. بیسیکلی ان کو ہمیشہ نشانوں کی، معجزات کی کچھ نہ کچھ دیکھنے کی ضرورت پڑتی رہتی ہے. تو یہ یہودی قوم کا وتیرہ بن چکا تھا کہ آج ان کو ایک معجزہ دکھایا گیا، ایک ان کو خدا نے معجزہ دکھایا، جتنا مرضی وہ کریٹو میریکل ہے، جتنا مرضی بڑا معجزہ ہے آج کی ڈیٹ تک تو ٹھیک ہے، کل ان سے جب نئی کوئی ڈیمانڈ کی جائے گی کہ یہ کرو تو وہ کہیں گے اب پھر نشان دکھاؤ. اور جو لوگ بار بار نشانوں کی طرف آتے ہیں، بار بار نشان ڈیمانڈ کرتے ہیں، وہ کسی بھی نشان پر یقین نہیں رکھتے. یعنی آج وہ کہہ رہے ہیں نا کہ جی کل تو وہ معجزہ ہو گیا نا، تو آج اب ہمیں تو کون سا نشان دکھاتا ہے کہ ہم تیرا یقین کریں. اب یسوع مسیح کیا کہہ رہے ہیں کہ مجھ پر ایمان لاؤ. تو وہ کہتے ہیں تو کون سا نشان دکھاتا ہے کہ ہم تیرا یقین کریں. اگر آپ ان دونوں جملوں کو بھی کمپیئر کریں نا تو انہوں نے جو بات کی ہے وہ ویک سینٹنس ہے. یسوع مسیح ایمان لانے کی بات کر رہے ہیں کہ مجھ پر ایمان لاؤ، مجھے مسیح قبول کرو. اور وہ کہتے ہیں کہ اگر تو نشان دکھائے گا تو ہم تیرا یقین کریں گے، جو کہ ایک ویکر سینس میں جملہ، ایک ویک جملہ. لیکن یہودی کبھی بھی نشانوں سے ان کا پیٹ نہیں تھا بھرتا. ان کو جتنے مرضی نشان دکھائے جائیں، جتنا مرضی ان کو بتایا جائے، معجزات دیکھیں، وہ آگے اور ڈیمانڈ کریں گے، اور معجزہ دیکھیں گے اور ڈیمانڈ کریں گے. کیا یسوع مسیح نے جتنے معجزات کیے ان کے لیے کم تھے؟ بالکل بھی وہ کم نہیں تھے. لیکن ہمیشہ وہ نشانوں کے چکر میں رہتے تھے کہ ہمیں اور نشان دیا جائے، اور مطلب کچھ ایسا ہو کہ جس سے ہم بس رہ نہ سکیں اور ہمیں مجبوراً قبول کرنا پڑ جائے کہ یہ مسیح ہے. وہ سوچتے تھے ایسا. لیکن جب ان کو نشان ملتا تھا پھر وہ ایک اور کی ڈیمانڈ کرتے تھے. یہ بالکل آج بھی اگر آپ آج کے دور پر غور کریں تو یہ آپ کو عام ملے گا. آج ہم لوگ کیا کرتے ہیں کہ ہمیں معجزات کو دیکھنا ہے اور ہم گواہیاں بڑی پسند کرتے ہیں، اور جہاں پر گواہیاں وہاں پہ تو ہم ضرور جاتے ہیں، اور گواہیوں کے بغیر ہمیں یقین ہی نہیں ہوتا کہ یہاں پر خدا کام کر رہا ہے. 2000 سال سے ہم دیکھ رہے ہیں کس طرح سے مسیح خدا یسوع مسیح اپنے لوگوں میں، اپنی کلیسیا میں کام کرتا ہے. کس طرح سے اس نے اپنے آپ کو ثابت کیا ہے. نیا عہد نامہ، پرانا عہد نامہ ہمارے پاس موجود ہے، کلام ہمارے پاس موجود ہے، 2000 سال کی ہسٹری ہمارے پاس موجود ہے جو یہ ثابت کرتی ہے کہ خدا کس طرح سے کام کرتا ہے. لیکن آج بھی ہم ایک معجزہ دیکھ لیتے ہیں نا تو بڑے خوش ہوتے ہیں، واہ جی واہ، خدا آج بھی کام کرتا ہے، آج بھی کام کرتا ہے. بھائی مجھے ایک مسیحی کو کیا اس چیز کی ضرورت ہے کہ میں کوئی معجزہ دیکھ کے ہی کہوں جی خدا کام کرتا ہے؟ کیا خدا نے نئے عہد نامے میں اس چیز کو ثابت نہیں کیا کہ وہ کام کرتا ہے؟
کیا خدا 2000 سال سے اپنی کلیسیا کو بڑھا رہا ہے, سسٹین کر رہا ہے, پاور دے رہا ہے, قوت دے رہا ہے, لوگوں کی زندگیوں کو تبدیل کر رہا ہے, لوگوں کی زندگیوں میں جلالی کام نظر آتے ہیں, لوگوں کی زندگی میں خدا کی پروویڈنس نظر آتی ہے. کیا یہ سب کچھ کافی نہیں ہے اس چیز کو ثابت کرنے کے لیے کہ خدا کام کرتا ہے؟ لیکن ہمارا ایک وتیرہ یہ بن چکا ہے کہ جب تک ہم معجزات نہ دیکھیں ہم سمجھتے نہیں ہیں کہ جی خدا کام کرتا ہے. اور اسی چیز کا لالچ دیتے ہوئے پھر بہت سارے لوگ جو کہ کہتے ہیں کہ جی خدا ہمارے وسیلے سے یہ معجزات اور نشان کرتا ہے, وہ لوگوں کو اپنی طرف کھینچ لیتے ہیں. اور یہ وہ لوگ ہیں, یہ یہودی بھی اسی قسم کے لوگ تھے جو نشان ہی طلب کرتے رہتے تھے کہ بس کوئی معجزات ہمیں دکھاتا رہے, اگر کوئی دکھا دے گا تو ہم اس کو مان لیں گے, لیکن جب نظر آ جاتا تھا تو پھر مانتے نہیں تھے. یہی حال آج کے لوگوں کا ہے. یہ نشان ڈھونڈتے ہیں, معجزات ڈھونڈتے ہیں, اس میٹنگ میں جا, اس میں جا, لاہور میں آ جائیں گے یا کسی بھی شہر میں آ جائیں گے تو 4-5 جتنی بھی بڑی بڑی جگہیں سب پہ ہو کے جائیں گے کہ کہیں نہ کہیں سے تو ہمیں کچھ نہ کچھ مل جائے گا. اور جائیں گے تو ایمان پھر نہیں ہوگا, یقین پھر نہیں ہوگا, پھر ویسے کہ ویسے ان یہودیوں کی طرح یہ آج بھی نشان ڈھونڈتے رہیں. لیکن جو لوگ یسوع مسیح کے سچے پیروکار ہیں, سچے شاگرد ہیں, ان کو پتہ ہے کہ خدا کام کرتا ہے. وہ معجزات پر, معجزات بالکل ہیں, بالکل خدا معجزات کرتا ہے, لیکن ان کو ضرورت نہیں ہے کہ ان کو معجزات دکھائے جائیں یہ بات ثابت کرنے کے لیے کہ خدا کام کرتا ہے. خدا بالکل کام کرتا ہے, لوگوں کی زندگیوں کو آج بھی تبدیل کرتا ہے. اگر 36ویں آیت دیکھیں تو وہاں پر لکھا ہے, لیکن میں نے تم سے نہیں کہا کہ تم نے مجھے دیکھ لیا ہے پھر بھی ایمان نہیں لائے. یہ رزلٹ ہے ایکچوئل میں کہ انہوں نے دیکھ لیا, سب کچھ کر لیا, پھر بھی ایمان نہیں لائے. آج بھی لوگ معجزات ڈھونڈتے پھریں گے, مل بھی جائیں گے نا, پھر بھی ایمان نہیں لائیں گے, کیونکہ ان کا ٹارگٹ ٹھیک نہیں ہے. ان کا جو ہدف ہے وہ صرف اپنے معجزے کو, اپنی جسمانی ضروریات کو پورا کرنا ہے. ان کا ٹارگٹ یہ نہیں ہے کہ ہم نے اس کو نجات دہندہ قبول کرنا ہے. ٹارگٹ اپنی ضرورت کو حاصل کیا, جیسے ہی حاصل ہو گئی بس باقی سب ان یہودیوں کی طرح اس کو بھول گئے, اور پھر اگلی ڈیمانڈ کر دی کہ اب یہ زندگی میں ہوگا نا تو اب آگے کوئی خدا اور بڑا کام کر دے گا تو پھر میں جناب ہم اس کو مان لیں گے. تھینک یو سو مچ. بڑی خوبصورت بابرکت باتیں جو ہم نے خدا ان کے کلام میں سے سیکھی ہیں, جانی ہیں. یقیناً یہودی ہر وقت اس بات کی تلاش میں ہیں کہ کوئی نہ کوئی نشان انہیں دکھایا جائے, جیسے آج بہت سارے لوگ جو اپنی زندگی میں بھی دوسروں کی زندگی میں ایسے ایسے نشان دیکھنا چاہتے ہیں تاکہ ان کا ایمان مضبوط ہو سکے. شاید کلام پڑھ کر ہمارا ایمان مضبوط نہیں ہوتا ہے کہ خدا کے کلام میں کتنے بڑے بڑے میریکلز, معجزات کا ذکر ہمیں ملتا ہے. ہماری اپنی شخصی زندگیوں میں بہت سارے میریکلز, معجزات ہیں. ہماری اپنی کلیسیاؤں میں بہت بڑے بڑے میریکلز ہوتے ہیں, معجزات ہوتے ہیں, لیکن اس کے باوجود ایک انسانی فطرت ہے کہ ہم پھر کوئی نہ کوئی عجوبہ دیکھنا چاہتے ہیں, کوئی عجیب کام سننا چاہتے ہیں یا اس کی جستجو رکھتے ہیں. سو اس لیے ہم بھی اسی طرح سے بھاگے پھرتے ہیں. ناظرین, ابھی اور اس ٹیکسٹ میں سے ہم بہت ساری باتیں جانیں گے, سیکھیں گے, لیکن یہاں پہ وقت ایک بریک کا لیں گے, ایک شارٹ بریک. ہمارے ساتھ رہیے, دیکھتے رہیے پروگرام کلام روشنی. ویلکم بیک ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام کلام روشنی. بریک پر جانے سے پہلے بڑی خوبصورت بابرکت باتیں جو خدا ان کے کلام میں سے ہم نے سیکھی ہیں, جانی ہیں. گفتگو کا آغاز ایک دفعہ پھر ہم پاسٹر سرور مسیح صاحب سے کریں گے. پاسٹر صاحب, آپ ہماری رہنمائی فرمائیں. جیسے ہی خداوند یسوع مسیح سے یہ نشان کا طلب کرتے ہیں کہ کوئی نشان دکھا, تو فوراً اسے من کا ریفرنس دیتے ہیں کہ وہ دیکھ لیں, من ہمیں دیا تھا. تو کیا مراد کیا ہے, کیوں یہ خداوند یسوع مسیح کو پرانے عہد میں جو من برسایا گیا تھا اس کی طرف اشارہ کر رہے ہیں؟ ایگزیکٹلی ایسا ہے کہ جب 30ویں آیت میں یہ لوگ نشان طلب کرتے ہوئے نظر آتے ہیں, یس, اور پھر اس کے بعد نیکسٹ ورڈس میں جب ہم اس کو دیکھتے ہیں تو 31ویں آیت, ہمارے باپ دادا نے بیابان میں من کھایا, چنانچہ لکھا ہے کہ اس نے انہیں کھانے کے لیے آسمان سے روٹی دی. سو بیسیکلی وہ نشان کا جب ریفرنس دے رہے ہیں تو اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ اس بات کا بھی ذکر کرتے ہیں کہ ہمارے باپ دادا نے من کھایا. سو ان کا اشارہ جو ہے وہ پہلی بات تو یہ ہے کہ موسیٰ کی شخصیت کی طرف ہے کہ وہ ہمارا ایک گریٹ لیڈر ہے. اور یہاں پر ایکچولی من کا ریفرنس دے کر وہ موزس کو میگنیفائی کر رہے ہیں.
اس کی شخصیت کو جو اس کے سامنے ہائی لائٹ کر رہے ہیں اور اس کو ایک اعتبار سے پیش کر رہے ہیں کہ دیکھ وہ ہمارا لیڈر، ہمارا رہنما، اور اس نے ہماری قوم کو جو ہے من دیا، اور من کے نہ صرف من بلکہ جو ہے لا بھی دیا اور شریعت دی. اور پھر اس کے بعد جب ہم دوسری آیت پڑھتے ہیں تو نہ صرف وہ کہتا ہے کہ نہ صرف من دیا بلکہ 40 سال تک جو ہے ہمیں موسیس کے وسیلہ سے، موسیٰ کے وسیلہ سے ہمیں وہ روٹی ملتی رہی. تو بیسیکلی وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ we have more ground to believe on you than Moses. یعنی کہ کہتے ہیں کہ آپ پر ایمان رکھنا موسیٰ کی نسبت ہمارے لیے زیادہ جو ہے وہ ہمیں مشکل نظر آتا ہے، کیونکہ موسیٰ نے تو ہمارے لیے بڑے بڑے کام کیے. اس کے وسیلہ سے خدا نے بحر کلزم کو 2 حصے کر دیا اور خشک چٹانوں میں سے پانی پلایا، من جو ہے وہ ہمارے لیے آسمان پر سے برسایا. سو تو ہمیں کیا نشان دیتا ہے؟ حالانکہ اگر دیکھا جائے تو تھوڑی دیر پہلے موسیٰ کی نسبت جو ہے خدا نے بڑا معجزہ کیا. موسیٰ نے تو اپنی قوم کے لیے ریکویسٹ کی ہے، دعا کی ہے، اور اس کی پریئر کے نتیجہ میں خدا نے کام کیے ہیں. اور بالخصوص جو من کا واقعہ ہے اس کی ریکویسٹ، اس کی پریئر کے نتیجہ میں وہ ہوا ہے. لیکن خداوند یسوع مسیح نے تو 5 روٹیوں اور 2 مچھلیوں کو لیا ہے اور اس کو بلیس کیا، اور وہاں پر اس کی ہم کریٹو پاور کو دیکھ سکتے ہیں اور اس کی ایک تخلیقی جو قدرت ہے، قوت ہے، اس کو ہم دیکھ سکتے ہیں کہ اس نے 5 روٹیوں 2 مچھلیوں کو لے کر اسے ملٹیپلائی کر دیا. 5000 کو جو محض مرد تھے اور اس کے ساتھ جو باقی لوگ، کہا جاتا ہے کہ مور دین 20,000 وہاں پر لوگ تھے، اور اس کے بعد 12 ٹوکرے بھی بچ گئے. سو یہ ساری باتیں جو ہیں اس کی کریٹو پاور کو پیش کرتی ہیں. لیکن تو بھی حالانکہ ان کے سامنے نہ صرف یہ معجزہ بلکہ طوفانوں کو تھما دینے کا معجزہ، مردوں کو زندہ کرنے کا معجزہ، اور بحروں کو کان دینے کا، اور بے شمار ایسے کریٹو اور انسٹنٹ میریکل ہوئے ہیں، صریحاً معجزات ہوئے ہیں. لیکن ان ساری باتوں کے باوجود جو ہے ان کے دل سخت ہیں. وہ بار بار جیسے پہلے جو وہ بھائی تابچ بھی اس بات کو بیان کر رہے تھے کہ ان کا جو ہے وہ نشانات سے پیٹ ہی نہیں بھرتا. حالانکہ ہر تعلیم کے بعد ان کی ایک نئی ڈیمانڈ ہے. خداوند تعلیم دیتے ہیں لیکن اس کے بعد ان کی ایک نئی ڈیمانڈ جو وہ سامنے آ جاتی ہے. اس لیے کہ یہ لوگ جو ہیں، جیسے خداوند نے اس زمانہ کے لوگوں کے بارے میں یہ کہا بھی کہ یہ زناکار بدکار قوم ہے اور یہ نشان طلب کرتے ہیں. حالانکہ خداوند نے اپنی کریٹو پاور سے، اپنی قدرت سے، چونکہ وہ مجسم کلام ہے، خدا ہے، اور اس زمین پر رہتے ہوئے خاص طور پہ یوحنا کی انجیل، خدا کا بندہ یوحنا رسول تو اسے بطور خدا ہی پیش کرتا ہے، کیونکہ بے شمار ایسے معجزات اور ایسے کام اس انجیل میں اور باقی اناجیل میں بھی نظر آتے ہیں کہ وہ آیا بظاہر وہ نظر انسان آتا ہے اور انسان کے طور پر ظاہر ہوا، لیکن ایکچولی وہ خدا ہے، ابتدا سے ہے. اور جیسے یوحنا کی انجیل اس کا پہلا باب، اس کی پہلی آیت کے اندر کلام اس بات کو بیان کرتا ہے، ابتدا میں کلام خدا کے ساتھ اور کلام ہی خدا. اور 14ویں آیت میں ہم اس بات کو دیکھتے ہیں کہ اور کلام مجسم ہو کر فضل اور سچائی سے معمور ہو کر ہمارے درمیان رہا. ہم نے اس کا ایسا جلال دیکھا جیسے باپ کے اکلوتے کا. بنیادی طور پر تو یہ لوگ اس بات کو انڈرسٹینڈ نہیں کر رہے کہ ہمارے درمیان جو کھڑا ہے وہ موسیٰ سے بڑا ہے. تم موسیٰ کے نشانات کی بات کرتے ہو، موسیٰ کے معجزات کی بات کرتے ہو. موسیٰ نے تو آسمانی باپ سے ریکویسٹ کی،
लेकिन यस्सु ने जो खुद खुदा है उसने तो अपनी कुदरत से और अपनी क्रिएटिव पावर से ये सारे मौजूदात किए हैं। मूसा ने अगर मन खिलाया अपनी कौम को तो उसने रिक्वेस्ट की है, लेकिन यस्सु ने तो फौरी तौर पर जो है वहाँ पर हम देखते हैं कि 5 रोटियों 2 मछलियों को लिया और उसको मल्टीप्लाई कर दिया। और लूका की इंजील उसके 5वें बाब में देखते हैं कि खुदा का बंदा पतरस जो है वो थका हुआ है, हारा हुआ है, सारी रात मेहनत की है, कुछ हाथ नहीं आया, लेकिन जब मछलियों के मालिक ने कहा कि जाल डालो और एकदम से इतनी मछलियां आ गई कि कलाम कहता है कि जाल फटने लगे। सो ये उसकी कायनात पर, यूनिवर्स पर, मखलूकात पर उसके इख्तियार और उसके कंट्रोल को, जैसे इब्रानियों का मुसन्नफ इस बात को बयान भी करता है कि उसके जलाल का परताव और उसकी ज़ात का नक्श होकर सब चीज़ों को अपनी कुदरत के कलाम से संभालता है। लेकिन ये मौजूदा कांग्रीगेशन जो खुदावंद के सामने खड़ी है वो अभी तक नशानात तलब कर रही है। उसकी ज़ात, उसकी शख्सियत, उसकी डिविनिटी, उसकी अलूहियत और उसके खुदा होने और उसके मुजस्सम होने को अंडरस्टैंड नहीं कर रही कि बुनियादी तौर पर जो हमसे बातें करता है कौन है। यूहन्ना पहले यूहन्ना के खात्मे यूहन्ना इस बात को पहले बाब की पहली आयत में कहता है कि और इस जिंदगी के कलाम की बाबत कि जिसे हमने देखा, गौर से देखा, छुआ और उसके साथ खाया। सो वो इस बात को बयान करता है कि वो एटर्नल लाइफ थी, वो हमेशा की जिंदगी थी, और जिसे हमने देखा, उसे छुआ, उसके साथ रहे। लेकिन मौजूदा जो कांग्रीगेशन है ये उसकी ज़ात को, उसकी डिविनिटी को, उसके खुदा होने को, उसके मौजज़ात को, उसकी क्रिएटिव पावर को अंडरस्टैंड करने से कासर हैं। थैंक यू सो मच। बड़ी खूबसूरत बाबरकत बातें खुदावंद यीशु मसीह उन्हें वो सारी बातें जो कुछ खुदावंद जिंदा खुदा ने उनके वसीले से ज़ाहिर करनी थी, सब ज़ाहिर की हैं, सब कुछ उनके लिए बड़े बड़े मिरेकल्स किए हैं, निशानात दिखाए हैं, लेकिन इसके बावजूद वो इस बात को मानने के लिए तैयार नहीं, बल्कि एक लिहाज से जैसे पास सब ने कहा कि वो कंपैरिजन कर रहे हैं कि मूसा ने ये किया वो किया, जबकि इसी ज़मीनी खिदमत के दौरान हमें मर्द खुदा बुजुर्ग मूसा और एलिया भी खुदावंद यीशु मसीह के साथ दिखाई देते हैं। और इस बात की ये शहादत है कि वो बड़े नहीं हैं बल्कि जो बड़ा है वो खुदा है, यानी खुदावंद यीशु मसीह है। और इसकी और बहुत सारी शहादतें हमें मिलती, जैसे अभी सब ने एक मिरेकल का भी बताया है कि ये उससे भी बड़ा मिरेकल मौजज़ा है जो खुदावंद यीशु मसीह ने करके दिखाया है। अब आगे जब हम चलते हैं, खुदावंद यीशु मसीह ने और बताया है कि ये जो तुमने मूसा के वसीले से खाया था वो तो कम था, लेकिन जो मैं तुम्हें देने को ये उससे भी बड़ा है। तो इस पर हम और ज़्यादा मज़ीद वजाहत जानेंगे ताबिश कारी साहब से। ताबिश साहब हमारी रहनुमाई फरमाएं। यहाँ पे 32वीं आयत में लिखा है, यीशु ने उनसे कहा, मैं तुमसे सच कहता हूँ कि मूसा ने तो वो रोटी आसमान से तुम्हें न दी, लेकिन मेरा बाप तुम्हें आसमान से हकीकी रोटी देता है। क्या मतलब है इसका? थैंक यू पादी साहब। अच्छा, यहाँ पे हम पहले निशान की बात कर रहे थे तो मेरे ज़हन में उनकी वो बात भी मुझे याद आई, जब वो यीशु मसीह सलीब पर थे तो उस वक्त भी वो कहते थे कि सलीब पर से नीचे उतरा तो हम तुझे मान लेंगे। उनकी निशानों की डिमांड जो है वो कभी भी ख़त्म नहीं होती थी। बहरहाल यहाँ पर वो जो काम कर रहे हैं, जिस तरह पादी साहब ने बताया कि वो यीशु मसीह को मूसा के साथ कंपेयर कर रहे हैं, यानी अभी उन्होंने जो मोजज़ा देखा है, जो पिछले ही दिन उन्होंने मोजज़ा देखा था हज़ारों लोगों के खाने का, इसको वो मूसा के मोजज़े के साथ कंपेयर करने की कोशिश करते हैं कि ये तो वक्ती है और ये तो एक दफ़ा खिलाया, तो मूसा तो 40 साल खिलाता रहा और वो तो डेली उनको मन मिलता था, ये तो एक दफ़ा मिला है। तो शायद वो यीशु मसीह के मोजज़े को अंडरमाइन करने की कोशिश कर रहे हैं और मूसा को, जिस तरह पाजी साहब ने कहा अभी, कि बड़ा बना के पेश कर रहे हैं। तो वो कहते हैं कुछ और बड़ा कर, कुछ और दिखा हमें ताकि हम तेरा यकीन करें। अब यीशु मसीह उनको जो बात बताते हैं वो 32वीं आयत में लिखी है, यीशु ने उनसे कहा, मैं तुमसे सच कहता हूँ कि मूसा ने तो वो रोटी आसमान से तुम्हें ना दी, लेकिन मेरा बाप तुम्हें आसमान से हकीकी रोटी देता है। 2 इम्पॉर्टेंट बातें हैं इसमें। यीशु मसीह ने कहा मूसा ने वो रोटी तुम्हें आसमान से ना दी। सबसे पहले ये कि उस रोटी का सोर्स मूसा नहीं था। मूसा तो मैसेंजर था, वो तो खुदा का बंदा था जिसने खुदा से रिक्वेस्ट की, और रोटी दी किसने?
روٹی خدا نے دی ہے۔ اگر آپ میرے ساتھ دیکھنا چاہیں خروج کی کتاب اس کا 16واں باب اور اس کی 4 آیت میں لکھا ہے، تب خداوند نے موسیٰ سے کہا میں آسمان سے تم لوگوں کے لیے روٹیاں برساؤں گا۔ یسوع مسیح نے کہتے ہیں کہ اگر تم پرانے عہد کو کوٹ کرنا ہی چاہتے ہو تو اس کو صحیح طرح سے کوٹ کرو، وہ روٹی خداوند نے برسائی تھی، وہ روٹی خداوند نے دی تھی۔ اور پھر 15ویں آیت میں لکھا ہے اسی باب کی، تب موسیٰ نے ان سے کہا یہ وہ روٹی ہے جو خداوند نے کھانے کو تم کو دی ہے۔ روٹیاں یعنی دینے والا کون ہے؟ من دینے والا کون ہے؟ خدا خود ہے، اس کا سورس خدا ہے، موسیٰ نہیں ہے۔ سو یہ اگر تم کوٹ کر ہی رہے ہو کسی بات کو تو اس کو صحیح کوٹ کرو، یہ روٹی تمہیں موسیٰ نے نہیں دی تھی بلکہ تمہیں خدا نے دی تھی۔ اور دوسری بات کیا لکھی ہے؟ آسمان سے، یعنی اس روٹی جس طرح خدا یسوع مسیح اپنی مثال دیتے ہیں نا کہ میں وہ زندگی کی روٹی ہوں جو آسمان سے اتری ہے، وہ آسمانی روٹی اس سینس میں نہیں تھی کہ اپنے اندر وہ زندگی رکھتی، وہ خدا نے دی ضرور ہے لیکن وہ ایسی روٹی نہیں ہے جو آسمان پر تھی اور وہاں سے ہمارے لیے آئی، وہ ایسی روٹی نہیں تھی۔ ایسی روٹی میں ہوں جو آسمان پر تھا اور تم لوگوں کے لیے میں یہاں پر آیا ہوں۔ اب یہاں پر ایک انٹرسٹنگ بات ہے، وہ لوگ ابھی بھی وہاں پر ہی ہیں، ان کو شاید اس بات کی سمجھ نہیں آ رہی۔ اگر آپ 34ویں آیت دیکھیں تو وہاں پر لکھا ہے انہوں نے اس سے کہا ہے خداوند یہ روٹی ہم کو ہمیشہ دیا کر۔ وہ ابھی بھی وہاں پہ ہی ہیں، وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے روٹی ہے نا، کوئی مسئلہ نہیں، تو جس روٹی کی تو بات کر رہے ہیں نا وہ روٹی ہمیں ہمیشہ دیا کر۔ تو پھر یسوع مسیح نے ایکسپلین کرتے ہیں کہ زندگی کی روٹی میں ہوں۔ یہاں پہ ایک میں تھوڑا سا انٹرسٹنگ ایک کمپیریزن ہے، کیونکہ ہم بائبل میں ٹائپس کو دیکھتے ہیں کہ یسوع مسیح کی ٹائپس ہمیں ملتی ہیں پرانے عہد میں، جو فگریٹو ہمیں بہت ساری ایسی فگرز بھی ملتے ہیں، مطلب بہت ساری شخصیات ملتی ہیں جو کہ یسوع مسیح کی ٹائپس تھیں۔ اسرائیل بھی یسوع مسیح کی ٹائپ تھا، اسی طرح یہ جو من ہے یہ بھی یسوع مسیح کی ایک ٹائپ ہے۔ اور اگر میں تھوڑے سے کمپیریزن آپ کو بتاؤں تو یہ من جو تھا یہ چھوٹا تھا، یہ سائز میں بڑا چھوٹا سا تھا، اور یہ اس چیز کو ظاہر کرتا ہے کہ یسوع مسیح انسان بن کر، ایک خدا انسان بن کر اس دنیا میں آیا۔ یہ من جو ہے یہ بالکل گول تھا، اور یہ اس چیز کو ظاہر کرتا ہے یسوع مسیح کی پرفیکشنز کو، کیونکہ ہم ٹائپ کی اگر اسٹڈی کریں تو کہ یسوع مسیح کی پرفیکشن کو، اور گول ہونے کا مطلب یہ ہے کہ اس کا کوئی شروع اور کوئی اینڈ نہیں ہے، اس کی پرفیکشن اور اس کے اول اور آخر ہونے کو۔ پھر اس کا کلر سفید تھا اور یہ اس کی پیورٹی کو ظاہر کرتا ہے۔ پھر اس کے بعد وہ کھانے میں میٹھا تھا، یہ یسوع مسیح کے کلام کی، اس کی باتوں کی مٹھاس کو ظاہر کرتا ہے، اور وہ تعداد میں لمیٹڈ تھا، یعنی تھوڑا تھا، اور یہ یسوع مسیح کی جو زمینی زندگی میں اس کی جو ہیوملیشن ہے اس کو ظاہر کرتا ہے۔ اچھا، اس میں اور بھی کچھ کمپیریزنز من کے تعلق سے کیے جاتے ہیں کہ وہ صرف اسرائیل کے لیے تھا، لیکن یہ جس روٹی کی بات ہو رہی ہے یہ ساری دنیا کے لیے ہے۔ من جس خوراک کو، جس بھوک کو ختم کرتا تھا وہ جسمانی تھی، اور اس کو کھانے والے سارے مر گئے، لیکن جو یسوع مسیح کو کھاتا ہے، جو اس میں شامل ہوتا ہے، وہ کبھی نہیں مرتا، اور یہ روحانی زندگی پاتا ہے، روحانی طور پر زندہ ہو جاتا ہے۔ وہ یعنی وقتی طور پہ آپ کو زندگی دے رہا ہے، جسمانی زندگی، لیکن یہ جو زندگی کی روٹی ہے یہ آپ کو ہمیشہ کی زندگی دے۔ سو یہ ایک طرح سے وہ من جو ہے وہ یسوع مسیح کی ٹائپ بھی ہے، اس کو بھی ظاہر کرتا ہے، اور اس میں تھوڑے سے جو ڈفرینسز ہیں کیونکہ اس کی وقتی نیچر ہے، وہ تھوڑی دیر کے لیے خوراک دے رہا ہے، ان لوگوں کو دے رہا ہے اور جسمانی طور پر دے رہا ہے، لیکن یہاں پر جو یسوع مسیح ہے وہ ہمیشہ کی زندگی کو ظاہر کرتے ہیں۔ جو یسوع مسیح کو کھائے گا، جو یسوع مسیح کی ذات میں شامل ہوگا، وہ ہمیشہ کی زندگی پائے گا، ابدی زندگی پائے گا۔ یہی بات یسوع مسیح نے یہاں پر کلیئر کی ہے کہ موسیٰ نے تو وہ روٹی آسمان سے تمہیں نہ دی، لیکن میرا باپ آسمان سے حقیقی روٹی دیتا ہے۔ سب سے پہلے دو باتیں یسوع مسیح نے ان کی کلیئر کی ہیں کہ ایک تو وہ روٹی تمہیں موسیٰ نے نہیں دی، دوسرا وہ آسمان سے نہیں تھی، ٹھیک ہے؟ اور آگے دو باتیں وہ بیان کرتے ہیں کہ میرے باپ نے آسمان سے روٹی دی، یعنی آسمان اوریجن ہے، آسمان سے، یہ جسٹ ایسی بات نہیں ہے کہ کوئی چینج آف پلیس ہے کہ جی پہلے یسوع مسیح آسمان پہ تھے اور اب وہ زمین پر آ گئے، نہیں، یہ چینج نہیں ہے کہ صرف پلیس کا چینج نہیں ہے، بلکہ یہ حقیقی روٹی ہے۔
اس کے اندر زندگی ہے، اس کے اندر قوت ہے، اس کے اندر قدرت ہے، اور جو اس روٹی کو کھائے گا، جو اس میں شامل ہوگا، یہ قدرت اس کے اندر بھی کام کرے گی، وہ ہمیشہ کی زندگی پائے گا، وہ کبھی نہ مرے گا، وہ موت کو نہ دیکھے گا۔ یہی حقیقی روٹی کا مقصد ہے۔ جو وہ روٹی کھاتے تھے وہ سارے مر گئے، لیکن جو اس روٹی کو کھائیں گے یہ کبھی نہ مریں گے۔ پریز گاڈ، تھینک یو سو مچ، بڑی خوبصورت باتیں، بابرکت باتیں۔ وہ من کھانے والے سب مر گئے، لیکن یہ جو من کھائے گا یعنی ہمیشہ کی زندگی کو جو لے لے گا یہ کبھی نہ مرے گا۔ خداوند یسوع مسیح نے خود بھی اس بات کے تعلق سے کہا ہے کہ جو مجھ پر ایمان لاتا ہے گو وہ مر جائے، یعنی جسمانی موت مر جائے تو بھی یعنی ہمیشہ کے لیے وہ زندہ رہے گا، اور دوسری موت کا اس پر کوئی اختیار نہ ہوگا۔ سو بڑا زبردست آج کا یہ پیسج جس پر آج خداوند نے ہماری رہنمائی کی ہے، مدد کی ہے، اور یقیناً اس پیسج کا فوکس یہ ہے اور اس کا جو مین تھیم ہے، جو اس کا مرکزی خیال ہے، وہ یہ ہے کہ ہم خداوند یسوع مسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کریں اور اس کے کلام کے مطابق اپنی زندگیاں بسر کریں۔ تھینک یو سو مچ بسر، تھینک یو سو مچ۔ یقیناً ناظرین آج کے پروگرام کے وسیلے سے بھی آپ نے بڑی برکت پائی ہے۔ ابھی بھی آپ کا کوئی سوال ہو، اسکرین پر دیے گئے نمبرز ڈائل کریں، اپنا سوال ہم تک پہنچا سکتے ہیں، کوئی دعائیہ درخواست دے سکتے ہیں، کوئی ٹیسٹمنی شیئر کر سکتے ہیں۔ ہمارے تمام پروگرامز آپ یوٹیوب پہ واچ کر سکتے ہیں۔ واچ کرنے کے لیے برکت ٹی وی آفیشیل کے نام سے ہمارا چینل ہے، ضرور اسے سبسکرائب کریں، دوسروں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ خدا کے کلام کی سچائیوں کو جان سکیں، سیکھ سکیں۔ آئندہ ایک نئے پروگرام کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ دیکھتے رہیے برکت ٹی وی۔ گاڈ بلیس یو آل۔